ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा और जमशुदा जो अजला हैं वहाँ पर दहशत गर्दी के वाक़यात ने हैरान कर दिया है सबको। सिर्फ 2 दिन के अंदर ये जो वाक़यात पेश आए हैं वो बहुत ही हैरान कुन हैं। अब बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अब तर्जुमान हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपके वक्त के लिए। ये जो डिस्कशन हम कर रहे हैं अभी तक के जो बातचीत हुई है उसके मुताबिक लगता ये है कि मामलात एस्केलेट कर चुके हैं इन इलाकों में। आप उस डेलीगेशन का भी पार्ट थे इत्तलात के मुताबिक जिसने ये जो TTP की बातचीत हो रही थी और जिन्होंने अफगानिस्तान विजिट भी किया था इसकी बातचीत के सिलसिले में। आप कुछ बता सकते हैं हमें कि अब कोई, क्योंकि डेलीगेशन में चेंजेस भी हुए हैं, हालात भी बहुत बदल चुके हैं जो भी हमारी बातचीत हुई उसके मुताबिक, तो कोई अभी भी कांटेक्ट है TTP से किसी भी तौर पे गवर्नमेंट का या उस डेलीगेशन का, और ये जो हालात हैं किस तरफ जा रहे हैं आपकी नज़र में? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं एक बात की वजाहत करना चाहता हूँ ताकि जो पैराडाइम है इस गुफ्तगू का वो ज़रा क्लियर हो जाए। मैं इस मुज़ाकरात में यकीनन शरीक हूँ और मैंने दो जो मुज़ाकरात के दो अदवार हुए हैं उनको मैंने लीड किया है, लेकिन मैं इसमें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के नुमाइंदे की हैसियत से नहीं पेश हुआ, शरीक हुआ। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत चूँकि सूबे की हुकूमत है, इन मुज़ाकरात में वो बराह रास्त फरीक के तौर पे इन्वॉल्व नहीं है। ये मुज़ाकरात रियासत पाकिस्तान की तरफ से किए जा रहे हैं, इदारों की तरफ से किए जा रहे हैं। वफाकी हुकूमत को का मैंडेट है और वफाकी हुकूमत ने इसकी सैंक्शन दी है, तो मैं उसमें शरीक हूँ। जो हमारी बातचीत हुई है वो तकरीबन 2 अदवार हो चुके हैं। उनके साथ हमारे मुज़ाकरात का सिलसिला तो अभी ख़त्म नहीं हुआ क्योंकि तहरीक तालिबान की तरफ से मुज़ाकरात के सिलसिले के ख़त्म होने के हवाले से हमें भी कुछ नहीं कोई इंटीमेशन आई और ना हमारी तरफ से कोई ऐसा फैसला हुआ है। अलबत्ता उनके साथ जो हमारा सीज़ फायर का एग्रीमेंट था और ये तय था कि हम एक दूसरे के खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई नहीं करेंगे, और उसमें यकीनन पेचीदगी पैदा हुई है। हालिया दिनों में जो 2-3 वाक़यात हुए हैं इसने उसको थोड़ा सा जो है एक किस्म का मशकूक कर दिया है कि हम अब ये नहीं कह सकते कि हमारी सीज़ फायर है। लेकिन जब ये सीज़ फायर एग्रीमेंट हो रहा था जून में उनके साथ, और ये ऑफर भी उन्हीं की तरफ से थी, तो उन्होंने कहा था कि ताहुक्म सानी हम सीज़ फायर करते हैं, लेकिन अगर इस दौरान एक दूसरे के खिलाफ कोई कार्रवाई होती भी है तो उसका जो जवाब है वो देने का हक दूसरे फरीक को होगा। तो अब अगर TTP की तरफ से पाकिस्तान की सरजमीन पर किसी भी किस्म की कोई कार्रवाई होती है तो हमारे जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, चाहे वो सूबाई हैं चाहे वो वफाक हैं, आर्मी है, वो उनके खिलाफ डेफिनेटली कार्रवाई करेगी और कर भी रही है। दूसरी बात जो है वो जहाँ तक ताल्लुक है मुज़ाकरात का, एक चीज़ पूछ लो बैरिस्टर साहब, ये जो अगर सीज़ फायर अब जो आप बात करें उससे लगता है कि गैर ऐलानी तौर पे एक चीज़ तय थी लेकिन उन्होंने उससे वादा खिलाफी करते हुए सीज़ फायर को ख़त्म किया है, तो उसके बाद भी फिर मुज़ाकरात की आप समझते हैं कि मौजूद है कोई ना कोई गुंजाइश? देखें, अब सब बात यह है ना कि मुज़ाकरात का स्पेक्ट्रम जो होता है वो ब्रॉड होता है, वो उसका कैनवस लार्ज होता है, उसमें कई चीज़ें होती हैं, उसमें कई मामलात होते हैं। उसमें एक सीज फायर इज वन ऑफ द इंग्रेडिएंट्स या वन ऑफ द एलिमेंट, उसमें एक फैक्टर है। उस पर यकीनन जैसे मैं कह रहा हूँ कि उसमें अब पेचीदगी पैदा हुई है, मुश्किलात पैदा हुई हैं, जो ये जो 2-4 वाक़यात हुए हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि हमारे खिलाफ कार्रवाई हुई है, हमारा मौक़िफ़ ये है कि नहीं आपने कार्रवाई की है, लेकिन ये बातचीत जारी है। और मैं ज़ाती हैसियत में मैं फिर ये आपके सामने बिल्कुल 2 टोक अल्फाज में कह रहा हूँ कि मेरा उनके साथ राब्ता है। कल रात भी मेरी बात हुई है, आज सुबह भी मेरी बात हुई है, और इन्हीं वाक़यात पर मैंने उनको कहा है कि ये आप जो कुछ कर रहे हैं तो ये पूरे प्रोसेस को डिरेल करने के मुतरादिफ है। उनका अपना एक मौक़िफ़ है, लेकिन इस बात पर हम वो तैयार हैं कि और हम भी यही सोच रहे हैं कि कुछ दिनों में दोबारा थोड़ी सी ये प्रॉब्लम लो डाउन हो जाए तो हम फिर इस पर दोबारा बात। फिर आप समझते हैं कि किसी शराइत पे अमल किया जा सकता है, उनकी कोई काबिल अमल शराइत हैं आप समझते हैं बीइंग, और ये कहते हुए कि आप इंडिविजुअल कैपेसिटी में इसमें शामिल हैं बातचीत में, लेकिन कोई ऐसी बात है इसको माना जा सकता है? देखिए, मैं फिर कहूँगा मेरी कैपेसिटी को इंडिविजुअल कैपेसिटी भी ना समझा जाए, क्योंकि ज़ाहिर है ज़ाती हैसियत में मेरी क्या पोजीशन है कि मैं जाके मुज़ाकरात में बैठ जाऊँ। मुझे कहा गया है और मुझे जो है इस पूरे अमल का हिस्सा हूँ मैं। अफगानिस्तान के साथ मेरा एक ताल्लुक है, एक बैकग्राउंड है मेरा, उस बैकग्राउंड की वजह से मेरे कुछ ताल्लुकात हैं लोगों के साथ जो इस मामले में इन्वॉल्व हैं, तो मुझे उस कैपेसिटी में इस मुज़ाकराती अमल में शिरकत का कहा गया था, और मैं इसमें अभी से शरीक नहीं हूँ, इसमें मैं बहुत पहले से शरीक हूँ और सारी चीज़ें मेरे सामने हुई हैं। दूसरी बात यह है कि उसके बाद जब ये मुज़ाकराती अमल जारी था तो उसके बाद मुझे खैबर पख्तूनख्वा में जिम्मेदारी दी गई है, और खैबर पख्तूनख्वा चूँकि सूबा है और हम अफगानिस्तान की सरजमीन पर मुज़ाकरात कर रहे हैं और अफगान हुकूमत इसमें सालिसी का
کردار ادا کر رہی ہے تو یقیناً یہ ایک انٹرنیشنل مسئلہ ہے، بین الاقوامی نوعیت کا ہے، اس لیے وفاق کا مینڈیٹ جوریسڈکشن وفاق کی بنتی ہے، تو وفاقی ادارے ہی اس میں انوالو ہے۔ دوسری بات یقیناً یہ جو آپ نے بات کی ہے، یہ مشکلات جیسے میں نے کہا ہیں مذاکرات میں جو موجودہ صورتحال ہے اس نے مشکلات پیدا کی ہیں، لیکن میں ذاتی طور پر میں اس کی انالیسس تجزیہ یہ کرتا ہوں کہ کیا ہمارے پاس اس کے علاوہ کیا آپشن ہے۔ ہمارے پاس ایک ہی آپشن ہے، وہ ہے کہ ہم براہ راست پہ جنگ کریں۔ تو جنگ تو ہم ویسی بھی کر رہے ہیں، جب حملے وہ کرتے ہیں ہم ان کا تدارک کرتے ہیں، جنگ لڑتے ہیں، اور اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ حملہ کرنے والے ہیں تو ہم ان کے خلاف جارحانہ جو ان کے اقدامات ہوتے ہیں ان کو روکنے کے لیے پھر ہم ملٹری ایکشن کرتے ہیں، فوجی ایکشن کرتے ہیں، پولیس کا ایکشن کرتے ہیں۔ تو یہ تو ایک جنگ تو جاری ہے، وہ تو سائڈ پہ جاری ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہوشمندی کا تقاضا یہ ہے، اور جنگوں میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف وائلنس ہو رہی ہوتی ہے، دوسری طرف بات چیت کے دروازے بھی کھلے رکھے دی جاتے ہیں، تاکہ اگر کسی بھی نوعیت کی کوئی بات چیت عمل کی طرف لے جا سکے تو اس کو مس نہ کیا جا سکے، اس کو ضائع نہ کیا جا سکے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت کے دروازے ہمیں کھلے رکھنے چاہیے۔ ٹھیک ہے، جو کارروائی وہ کرتے ہیں اس کے جواب بھی دے رہے ہیں، ہم بھی ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں، ان کے لوگوں کو بھی مار رہے ہیں، پکڑ بھی رہے ہیں، وہ ہمارے اوپر حملے کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت کے دروازے کھلے ہونے چاہیے تاکہ ہم دونوں آپشنز کو استعمال کر سکیں، اور امن کا آپشن ہمیشہ وائبل لانگ ٹرم سسٹینیبل آپشن ہوتا ہے۔ یہ آپ کا اوپینین اس کے اوپر ہے یا آپ نے تجزیہ دیا۔ اب میں چاہوں گی بیرسٹر صاحب، اب آپ ترجمان خیبر پختونخوا حکومت کے طور پہ ہمیں یہ بتائیے گا کہ سوات مٹا کا جو علاقہ ہے یہ ہوم ٹاؤن ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا، وہاں پر پروٹیسٹ آج سے نہیں ہو رہے، کافی ٹائم سے ہو رہے ہیں۔ اس دن کے پی اسمبلی میں بھی یہ بات ریز کی گئی آپ لوگوں کے سامنے اپوزیشن کی طرف سے کہ بھتہ وصول کیا جا رہا ہے، اغوا برائے تاوان کے کیسز پیش آ رہے ہیں، تو گورنمنٹ اس بارے میں کیا کر رہی ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ جب آپ خود ذاتی طور پہ اس بات کے حامی ہیں کہ اگر جنگیں بھی ہوں تو بات چیت اور مذاکرات جاری رہتے ہیں، تو آگے کا کوئی پلان ہے اس ایسکلیشن کو دیکھتے ہوئے کم از کم خیبر پختونخوا حکومت کا، کیونکہ آپ بالکل پڑوس میں بیٹھے ہوئے ہیں افغانستان کے، اور یہ جو کل واقعہ پیش آیا بارڈر پار سے پیش آیا ہے، کوئی ایمرجنسی پلان خیبر پختونخوا حکومت نے رکھا ہوا ہے اس بارے میں؟ جی، جو آپ کے سوال کا پہلا حصہ ہے اس میں کمنٹ یہ کروں گا کہ یقیناً ہمارے بھی نوٹس میں ہے، لوگ شکایتیں بھی کر رہے ہیں، بھتوں کے لیے اغوا برائے تاوان کے واقعات ہو رہے ہیں۔ یہ جو بھی واقعات ہوتے ہیں ہم اس کو بالکل قانون کا جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق سرکاری ادارے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اس پر ایکشن لے رہے ہیں اور کارروائیاں کر رہے ہیں۔ ہم تو بلکہ لوگوں سے یہ بار بار آفر بھی کر چکے ہیں، ان کو لوگوں کو کہہ چکے ہیں کہ اگر آپ کو بھتے کی کال آتی ہے تو فوراً رپورٹ بھی درج کروائیں، ایف آئی آر بھی درج کروائیں، تاکہ پولیس کو بھی وہ مل سکے، ایکسس مل سکے کہ وہ اس پر کارروائی کرے۔ اگر کوئی حملہ ہوتا ہے، اغوا ہوتا ہے، یا جس طرح ملک لیاقت ہمارے پی ٹی آئی کے رکن صوبائی اسمبلی تھے، ان پر قاتلانہ حملہ ہوا، اس کی بھی تحقیقات جاری ہیں، لوگوں کی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، پولیس ایکٹیولی ان کو پرسو کر رہی ہے۔ تو قانون اور جو طریقہ کار ہے قانونی جرائم کی بےخونی کا، اور وہ تمام ادارے جو اس میں انوالو ہیں وہ ایکٹیولی انوالو ہیں، اور وزیر اعلیٰ صاحب محمود خان صاحب پرسنلی ان چیزوں کو لک آفٹر کر رہے ہیں۔ پولیس کے ساتھ تقریباً روزانہ کی بنیاد پر آئی جی کے ساتھ اور دیگر اداروں کے سربراہان کے ساتھ یقینی طور پہ وہ کر رہے ہوں گے۔ بیرسٹر صاحب، سوالات لوگوں نے اس وقت اٹھائے تھے جب محمود خان صاحب اسلام آباد میں خان صاحب کی پیشی ہو یا وہاں پر جلسے ہوں، آپ کی گورنمنٹ کے لوگ وہاں پر بہت مصروف نظر آئے تھے، اور یہ احتجاج پچھلے 3-4 دن سے نہیں ہو رہے ہیں، اگست سے ہو رہے ہیں، اور ہم اس کو رپورٹ بھی کرتے آ رہے ہیں۔ لیکن بہرحال آپ نے جو اوپینین دیا اور خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے بھی جو بات کی اس کے لیے آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب۔ اب افتخار صاحب، ایک بریک پہ جانے سے پہلے آپ کوئکلی اگر ہمیں بتا دیں تاکہ ہم اس کو کنکلوڈ کریں اور پی ایف کی بات کریں گے، جو عوام ہے ذاتی طور پہ ان علاقوں کے، انہوں نے پہلے بھی بہت سفر کیا ہے، تو آپ بتانا چاہیں گے کہ اس وقت ان کو کس قسم کے خدشات پیش آ رہے ہیں؟ دیکھیں، سوات کے اندر کڈنیپنگ تو رینسم ہوئی ہے، بھتے کی کال جو ہے وہ آ رہی ہے، صرف سوات کے اندر نہیں بلکہ پورے خیبر پختونخوا کے اندر یہ ایک ریالٹی ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ ایون جب دہشت گردی عروج پر تھی ان علاقوں کے اندر 2007 سے لے کر 2010 تک، ہم نے اس قسم کی موبلائزیشن دیکھی نہیں کہ لوگ سڑکوں پر نکل آئیں۔ یہ وہ سارے لوگ ہیں جو ایک دفعہ نقل مکانی کر کے جو ہے اپنے علاقے چھوڑ چکے ہیں، میرے خیال میں وہ دوبارہ اس بات کو گوارا نہیں کریں گے۔ اور جو پیس ٹاکس، چونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیڈرل مینڈیٹ ہے اور اوبویسلی یہ ہے بھی، اس کا الٹیمیٹ ڈیسیجن جو ہے وہ پارلیمنٹ نے کرنا ہے، اور پارلیمنٹ کے جو چوزن نمائندے ہیں وہ لوگوں کے نمائندے ہیں۔ اگر سینٹیمنٹ یہی رہا اور چیزیں اسی طرح بڑھتی رہیں تو میرے خیال میں پھر اس کا فیوچر جو ہے وہ زیادہ برائٹ جو ہے وہ نظر آپ کو نہیں نظر آتا، اور عوام کی حد تک بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ریزسٹنس اور ان کے خدشات ہیں وہ ماضی میں نہیں دیکھے گئے۔